أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم. اس وقت ہم آپ کے سامنے ایک چھوٹی سی کلاس کی صورت میں موجود ہیں. یہ چھوٹی سی کلاس پاکستان کے صوبہ پنجاب کے ضلع راولپنڈی اور تحصیل راولپنڈی کے گاؤں تھوبا کے ایک اسکول اکیڈمی آف ہائر سیکنڈری ایجوکیشن کی ایک مختصر سی چھوٹی سی کلاس ہے. اس کلاس کے ذریعے ہم بہت سی ضروری مفید اور کارآمد تعلیمات دنیا تک پہنچانا چاہیں. اللہ کا شکر ہے کہ میں اس چھوٹے سے ادارے کا پرنسپل ہوں. میرا نام ظہور علی شاہ ہے. آج سے ہم اللہ کا پیارا نام لے کر اپنے اس نیک کام کا آغاز کر رہے ہیں. آج کی کلاس کا مقصد یہ ہے کہ ہم دنیا کو یہ بتا سکیں اپنا تعارف کیسے کرایا جاتا ہے. ہاؤ ٹو انٹروڈیوس یور سیلف. اس وقت میری اس مختصر سی کلاس میں میرے پانچ ہی اسٹوڈینٹس یہاں موجود ہیں جو باری باری یہاں میرے پاس آ کر اپنے آپ کو دنیا سے متعارف کرائیں گے. یس پلیز. My name is Abbas Ali. I am a class 9th. Ji, aap aaiye. My name is Ahan Nawaz. I am class 9th. My name is Jabir Hussain. I read in 9th class. My name is Talib Khan. I read in class 9th. My name is Jagdish Khan. I am in class 8. Class mein maujood hai. مزید آتے جائیں گے, ان سے بھی ہم آپ کا تعارف کراتے جائیں گے. اللہ حافظ. My name is Abbasit Ali. I am in class 9. میں نے پھر آ کہا ہے. My name is Abbasit Ali. پھر آ بچے. I am Talib Khan. I read in class 9. My name is Jengiz Khan. I am in class 9. My name is Ahan Nawaz. I am class 9. My name is Jabir Hussain. I am in 9th class. My name.